अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और अवाम और मैं हूं मारिया जदूद। नाजरीन, चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमरता बंदयाल साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात करवाने के हवाले से केस की समाअत की है, जिसके दौरान रिमार्क्स में चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने ये कहा है कि हम भी कुछ कहना चाहते हैं। अदालत में जो मामला है ये मसला आईनी है, इसका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। उन्होंने कहा है कि अदालत सियासी मामला जो है वो सियासी जमातों पर ही छोड़ती है। और इसके साथ साथ जो एक इम्पॉर्टेंट बात की गई है वो ये थी कि उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात नाकाम हुए तो अदालत 14 मई के फैसले को लेकर नहीं बैठेगी, बल्कि अदालत ने अपने फैसले पर आइन के मुताबिक फिर अमल करना होगा कि अगर इंतखाबात 14 मई को ना हुए तो उसके बाद देखा जाएगा कि अदालत आईनी मामलात में लेके आगे कैसे प्रोसीड कर सकती है। तो ये मामलात इस वक्त कहाँ को जा रहे हैं, एक वक्त में या एक तारीख पर ये इंतखाबात हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे, इस पर हम बात करेंगे, क्योंकि मुल्क भर में बर वक्त इंतखाबात का जो केस चला है इस पर हुकूमत ने मजीद वक्त मांगा है। और जो मुज़ाकरात की लड़ी चल रही थी, इसमें हुकूमती कमेटी ने PTI से मुज़ाकरात की जो रिपोर्ट है वो सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई है और उसमें उन्होंने कहा है कि अभी एक डेट पर तो मुत्तफिक हो चुके हैं हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ, लेकिन अब वो डेट कौन सी होगी और जो बलूचिस्तान है और सिंध है और इसके साथ साथ जो असम्बलियाँ हैं वो तहलील कब होंगी, उसके हवाले से भी कोई डेट नहीं तय हुई है। तो ये मामला लिंगर ऑन होता दिखाई दे रहा है, क्योंकि इलेक्शन की तारीख पर इत्तफाक नहीं हो सका है। इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने भी रिपोर्ट जमा करवाई है, जिसमें कैटेगोरिकली कहा गया है कि एक रोज़ इलेक्शन करवाने पर तो इत्तफाक हुआ है, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ इस बात पर बज़िद है कि या तो ये इंतखाबात 14 मई को ही हों या इस हवाले से डेट 14 मई से पहले दी जाए। 14 मई के बाद पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को काबिल कबूल नहीं है। तो ये एक दिन में इंतखाबात हो पाएंगे, नहीं हो पाएंगे, असम्बलियाँ तहलील होंगी सिंध और बलूचिस्तान की या नहीं, ये एक बहुत बड़ा मामला है। चीज़ें इस वक्त डेड लॉक में आ चुकी हैं। ये अब सूबाई इंतखाबात होंगे या सिर्फ याम इंतखाबात होंगे, ये सियासी जमातें ही मिल बैठ कर मज़ीद मुज़ाकरात करेंगी या नहीं करेंगी, इस पर बात करेंगे, क्योंकि जो है वो सुप्रीम कोर्ट भी कहीं ना कहीं इस वक्त सियासी क़यादत को मुत्तहिद करने में नाकाम दिखाई दे रही है। इसके साथ साथ एक तरफ जहाँ पर यह मामला है कि 14 मई को इंतखाबात होंगे नहीं होंगे, तौहीन अदालत लगेगी या इलेक्शंस होंगे, इसके साथ साथ तोशा खाना रेफरेंस के अंदर फर्द जुर्म के लिए इमरान खान साहब को 10 मई को जो है वो तलब किया गया है। ये तमाम सियासी मामलात पे हम बात करेंगे। ये सियासी मामलात पार्लियामेंट से बाहर निकल कर जो है वो हल किए जा रहे हैं ईवानों के बजाय। इसके साथ प्रोग्राम में बात करेंगे बिलावल भुट्टो के दौरे भारत के हवाले से खित्ते के मुस्तकबिल पर क्या असरात बनेंगे, क्योंकि पाकिस्तान और इंडिया को लेकर हमेशा एक डेडलॉक रहता है, हमेशा एक आइस बीच में रहती है, लेकिन अब इस दौरे के बाद एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि आइस शायद ब्रेक होती दिखाई दे रही है। और जो बिलावल भुट्टो साहब ने भारत में बैठ के कश्मीर के हवाले से बात की है वो कितनी अहम है, कितनी इंपॉर्टेंट है, उसका कितना इम्पैक्ट होगा, उस पर बात करेंगे। चूँकि ये जो दौरा रहा है इसमें बिलावल भुट्टो साहब ने कहा है कि भारत को बातचीत के लिए साजगार माहौल भी पैदा करना होगा। भारत जाने से भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आया, तो उस पर बात करेंगे हम कि ये जो दौरा था कितना इंपॉर्टेंट रहा है, क्या इससे पाक भारत ताल्लुकात बहाल हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे, इन इश्यूज़ पे बात करेंगे। मेरे साथ नाज़रीन स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी अनवर रजा साहब और मुझे ज्वाइन कर रही हैं जस्टिस रिटायर्ड नासिर जावेद इकबाल, साबिक जज लाहौर हाई कोर्ट। मैम बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम में हमें टाइम दिया। मैम सबसे पहले तो मैं जानना चाहूँगी ये जो मामला चल रहा है पिछले 1-1.5 साल से इंतखाबात का, अभी तक हल नहीं हो पा रहा है। फिर उम्मीद थी कि शायद मुज़ाकरात होंगे, कोई हल निकलेगा, पर वो डेडलॉक हो गया, नहीं मान रही है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ, ना ही हुकूमत किसी मामले पर आगे पीछे हो रही है। फिर हमने सोचा शायद सुप्रीम कोर्ट इसमें हेल्प आउट करेगी, बट वो भी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अभी जो आज जो स्टेटमेंट सामने आई है कि मुज़ाकरात नाकाम होते हैं, कामयाब होते हैं, 14 मई का जो फैसला है उस पर तो वो बरकरार हैं। तो ये मामलात अब कहाँ जाते देख रही हैं? क्या इंतखाबात अब आप एक तारीख पर होते देख रही हैं या ये अभी सुबह इंतखाबात ही होंगे, आम इंतखाबात होते दिखाई नहीं दे रहे आपको? असल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बात ये है कि पार्लिमान चाह रही है कि अदलिया को ज़ेर कर दे। अदलिया ज़ेर नहीं हो सकती। अदलिया अलहदा एक सतून है रियासत का, जिस तरह के मुकन्नना है जो कानून साजी करती है और इंतज़ामिया उस पर अमल करती है, और अदलिया जो है वो लोगों की दाद रसी करती है। तो सबसे जो ज़्यादा बेज़रर है ना सतून, वो तो है ही अदलिया। लेकिन अदलिया को ये कोशिश कर रहे हैं कि मुंतशिर कर दें, और मुंतशिर करने से कोई नतीजा वो तो नहीं निकलेगा कि आइन के जो
ضروریات ہیں وہ پوری نہ ہوں. آئین تو بالکل کہتا ہے جس وقت اسمبلی تحلیل ہو تو 90 دن کے اندر الیکشن ہونا لازمی ہے. 90 دن کے اندر الیکشن ہو تو پھر 90 دن تو گزر جائیں گے اگر 14 مئی کا یہ وقت جو ہے یہ اس کے اوپر قائم نہیں رہیں گے, اور یہ توہین عدالت بھی ہوگا اور آئین کے ساتھ بھی بے ضابطگی ہوگی, اور اس کے ساتھ آرٹیکل 6 لگ سکتا ہے, جس کا مطلب ہے کہ انہوں نے آئین پہ عمل درآمد نہیں کیا. بالکل. تو جسٹس صاحبہ یہ فرمائیے گا کہ آئین کے پر عمل درآمد نہ کرنے کی وجہ سے آرٹیکل 6 لگے گا, اور کیا پرائم منسٹر بھی گھر جا سکتے ہیں کیونکہ چیف ایگزیکٹو تو وہی ہیں؟ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ تھوڑی آ رہی, میں ان سے کہہ رہی ہوں ٹھیک کریں بتائیں. جی میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ کیا آئین پر عمل درآمد نہ کرنے سے جہاں آرٹیکل 6 لگے گا وہاں پر جو پرائم منسٹر ہے وہ بھی اس کی زد میں آ سکتے ہیں؟ کیوں نہیں آ سکتے؟ وہ پرائم منسٹر جو ہے وہ شہری نہیں, زد میں آ سکتے ہیں. اور پرائم منسٹر جو ہے وہ تو دیکھیں نا, اس کی تاج پوشی کے لیے چلے گئے ہیں وہاں پہ کنگ چارلز کے, اور 3 دن سے وہاں جا کے تو براجمان ہے, اور یہاں ملک میں لوگ بھوکے مر رہے ہیں, کسی کو فکر ہے؟ 25 روپے کی روٹی ہو گئی ہے, اور کون خرید سکتا ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ 14 مئی کو یہ انہوں نے اتنے دن وہاں خرچہ رہنے کا کیا ہے نا, اس میں کتنی 25 روپے کی روٹیاں آتی, کتنے لوگ جو تھے وہ ایک وقت کی روٹی تو کھانے کے قابل ہو جاتے کہ نہیں؟ صحیح. یہ فرمائیے گا کہ اگر 14 مئی کو انتخابات نہیں ہوتے دکھائی دے رہے, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر یہ معاملہ آرٹیکل 6 اور پرائم منسٹر کے گھر جانے تک بڑھے گا آگے, اور اس کا مطلب ہے یہ محاذرائی جو ہے وہ کم نہیں ہو رہی بلکہ یہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. تو یہ محاذرائی جو ہے نا, یہ جو آئین شکنی کے مترادف ہے, کیونکہ یہ تینوں جو ستون ہیں نا ریاست کے, یہ آپس میں ایک دوسرے سے سیپریشن آف پاورز کے مطلب ان کے اپنے اپنے اختیارات ہیں. اپنے اختیارات یہ استعمال کریں, ان سے تجاوز نہ کریں تو یہ ٹھیک ہے. اور دوسری بات جو ہے, جو ہماری افواج پاکستان ہے, ان کا کام آئین کے تحت ہے کہ وہ حفاظت کریں ہماری سرحدوں کی. تو یہ ہر معاملے میں وہ کیوں ملوث ہیں؟ ہر شخص ہر معاملے میں ملوث ہے, اور قوم کے بھوکے لوگوں کی کسی کو فکر ہی نہیں ہے. شہباز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ عدالت میں انصاف ہوتا نظر آنا چاہیے ہے, دوہرا معیار کوئی تسلیم نہیں کرے گا. یہ کس قسم کے اس وقت انصاف کی بات کر رہے ہیں وزیر اعظم صاحب؟ کیا جو معاملہ چل رہا ہے اس وقت ان کو, کیا حکومت کو یہ لگتا ہے کہ جی آپ کہیے؟ یہ زبانی باتیں کر رہے ہیں, اور جان کے زبانی باتیں کرنے سے ملک میں انتشار پھیلا رہے ہیں, عدلیہ کے ساتھ جھگڑا بڑھا رہے ہیں, حالانکہ ان کا کوئی ان کے ساتھ عمل دخل نہیں ہے. اور جیسے میں نے کہا کہ یہ 2 دن جا کے وہاں جو ٹھہرے رہے ہیں, کئی لوگوں کو کھانا نہیں کھلا سکتے تھے, اور ادھر کہتے ہیں الیکشن کمیشن کے ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں الیکشن کرانے کے. کتنے پیسے ان کو چاہیے؟ جب امیدوار اپنے جمع کریں گے کاغذات کے نامزدگی, اس کے ساتھ پیسے بھی جمع کرائیں گے, ان پیسوں میں الیکشن ہو سکتا ہے. اور اگر الیکشن جو ہے وہ چھٹی کے دن ہے تو اسکول سارے جو ہیں وہ بن سکتے ہیں, پولنگ اسٹیشن, اور وہی جو ہے عورتیں اور مرد جو ٹیچرز ہیں وہ پولنگ آفیسرز بنا سکتے ہیں. تو اس پہ کتنے اخراجات لکھیں گے؟ تو جسٹس ہر صاحبہ چیز کے اخراجات یہ بڑھا چڑھا کے بتاتے ہیں تاکہ وہ اپنے آپ کو پورا کر لیں اور اپنی جیبیں بھر لیں, اور عوام بھوکی مر جائے. جسٹس صاحبہ اگر 14 مئی کو انتخابات پنجاب میں نہیں ہوتے تو جو کیئر ٹیکر وہاں پر سیٹ اپ ہے اس کی آئینی اور قانونی کیا حیثیت ہوگی, اور کیا ایسی کوئی گنجائش بن سکتی ہے کہ انہی کو پرولونگ کر لیا جائے, یا پھر وہ سسٹم ختم کر کے کوئی نیا سسٹم آئے ملک میں؟ دیکھیے, یہ الیکشن نہ ہونے, جو میں نے کہا ہے یہ آئین کے ساتھ آئین شکنی ہے, اور یہ نہ ہونے کا سوال نہیں. اور یہ جو کیئر ٹیکر لوگ آئے ہیں تو آئیے 90 دن کے لیے تھے, اور یہ وہ لوگ ہیں جو پری بارگین کر کے آئے ہوئے ہیں. دیٹس مین دے آر کانوکٹس, اور یہ کانوکٹس ہونے کے حوالے سے یہ بن ہی نہیں سکتے تھے کیئر ٹیکر چیف منسٹر, اور اس کے بارے میں تو عدالت کا فیصلہ بھی ہے. تو مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ ہم کون سی نہج پہ چل رہے ہیں. تو میم یہ پھر کیا پروسیس ہوگا؟ بیکاز جیسے آپ بتا رہی ہیں کہ یہ تو لوگ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں آئے ہیں یہ آئے ہی 90 روز کے لیے ہیں, تو اس کے بعد پھر کیا پروسیس ہوگا؟ بیکاز 14 مئی تک انتخابات اس طرح سے ہوتے دکھائی نہیں دے رہے, تو پھر کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا کیا پروسیس ہوتا ہے؟ آئین اس کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ مزید ٹائم گین کیا جاتا ہے یا نہیں کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو ہے وہ پھر آئے گی؟
کیئر ٹیکر گورنمنٹ بالکل غلط بنی ہوئی ہے. میں نے تو کہا ہے یہ کانوکٹس ہیں, پروف کانوکٹس ہیں کہ انہوں نے پلی بارگین کیا ہوا ہے, اور یہ 90 دن سے زیادہ تو ان کی میعاد ہی کوئی نہیں. 90 دن میں الیکشن کرانا آئین کا تقاضا ہے. آئین کا تقاضا نہ آپ کریں, آئین شکنی بھی آپ کر رہے ہیں اور آپ ٹریزن بھی کر رہے ہیں. یہ ساری باتیں بالکل ظاہر ہیں. اور سب سے بڑی بات جو یہ ہے نا آپ کے ذرائع ابلاغ, خاص طور پہ الیکٹرانک, یہ چوتھا ستون ریاست کا بن گیا. آپ لوگوں کے دماغ سے یہ تمام شعور لا سکتے ہیں کہ یہاں کیا ہو اور کیا نہ ہو, اور کہ لوگوں کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے ان کے یہ مسائل حل کرنے کے. روٹی, اور لوگوں کے پاس روٹی نہیں ہے, کپڑا نہیں ہے, مکان نہیں ہے, جوتا نہیں ہے. اب جہاں سے پانی کا سیلاب کا اترا ہے وہاں سانپ اور بچھو ہیں, اور ان سے بچانے والا بھی کوئی نہیں ہے, اور ڈینگی پھیل رہی ہے. اس کا کسی کو فکر ہے ہی نہیں. وہ کہتے ہیں نا, اگر کجراؤ ہے انجم آسماں تیرا ہے یا میرا, مجھے فکر جہاں کیوں ہو, جہاں تیرا ہے یا میرا, یہ جہان ہم سب کا ہے. اور اگر ہم نے اس کے لیے کچھ نہیں کیا تو کوئی باہر سے تو آ کے نہیں کرے گا. دیکھیے آپ کی اور میری ذمہ داری ہے. جی جسٹس صاحبہ, دیکھیے اگر سیاستدان اپنے جو ایشوز ہیں ان کو خود پارلیمنٹ میں حل نہیں کرتے, عدالتوں میں لے کر جاتے ہیں. ایک جو 13 جماعت پر مشتمل حکومت ہے وہ کہتی ہے کہ انصاف نہیں ہو رہا, اور پاکستان تحریک انصاف اور عدلیہ کا گٹھ جوڑ ہے, اور پرائم منسٹر نے کیٹیگوریکلی یہ بات کہی ہے پارلیمنٹ ہاؤس پر, فلور آف دی ہاؤس, کہ 3 کا فیصلہ تسلیم نہیں کرتے, 4 کے فیصلوں کو مانتے ہیں, اور اگر مجھے گھر بھی جانا پڑا تو میں جاؤں گا. تو پھر ایسی صورت میں آپ کیا توقع کر سکتی ہیں, یا ہم کیا توقع کر سکتے ہیں کہ انتخابات ہوں گے, جائیں گھر اور ان کے اوپر توہین عدالت بھی لگے اور ان کے اوپر ٹریزن بھی لگے, کیوں نہیں جاتے, اور ڈیمیجز بھی ہو, یہ سب ان کے اوپر ہرجہ خرچہ بھی پڑے جو کچھ انہوں نے کیا. 181 ووٹ آف کانفیڈنس انہوں نے لیے, یہ خدا جانے کہاں سے آئے ہیں. اور یہ دیکھیے تحریک انصاف کا حال, ادھر استعفے دے کے اب کہتے ہیں ہمیں استعفے قبول نہیں ہے, واپس کریں ہمارے استعفے. کوئی بندہ تو خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ پارلیمنٹ میں واپس جانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے, ملاقاتیں ہو رہی ہیں. کیا ہو رہا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں مختلف, کے پارلیمنٹ میں واپس جانا ہے اور منت سماجت بھی ہو رہی ہے. بیٹا پہلے استعفے دیں اور پھر واپس جائیں, یہ کیا مطلب ہے؟ اس کو کہتے ہیں اپروبیٹ اینڈ ریپروبیٹ. ان کو کسی نے پوچھا تھا کہ آپ استعفیٰ کیوں دے رہے ہیں؟ خود تو انہوں نے استعفے دیے ہیں اور اب یہ واپس لینا چاہ رہے ہیں. اور استعفیٰ دے کے واپس لینے کا مقصد کیا ہے؟ لیکن افسوسناک اس پارٹی میں کچھ ہو, جی کوئی ٹیم نہیں ہے. یہ جو تحریک انصاف ہے نا, اس میں کوئی ٹیم نہیں ہے. ایک فرد واحد ہے جو اس نے قیادت سنبھالی ہوئی ہے. اس کو کل کچھ ہو جائے, یہ ساری ٹیم جو ہے نا, یہ ساری پارٹی منتشر ہو جائے گی, یہاں پارٹی ہی نہیں رہے گی. تو یہ جو عمران خان اور ان کی جماعت پر مقدمات قائم کیے جا رہے ہیں, ایسا تو نہیں کہیں کہ ان کو اتنا پریس کیا جائے, ان پر اتنا برڈن ڈالا جائے کہ یہ خود بخود حکومت کی اور جو اسٹیبلشمنٹ کی بات ہے وہ مان لیں؟ دیکھیں نا, ایک اسٹیبلشمنٹ, آپ شاید فوج کو کہہ رہے ہیں, فوج کا کیا کام ہے ہمارے داخلی معاملات میں؟ آپ یہ بات کہیں برملا, فوج کا کام ہے ہماری ریاستیں جو ہیں بیرونی, ان کی تحفظ کرنا. ان کا یہ کام نہیں ہے کہ ہر معاملے میں ملوث ہوں اور کسی پارٹی کے ساتھ کبھی مل جائیں, کبھی کسی پارٹی کے ساتھ مل جائیں. ان کا مقصد کیا ہے؟ کوئی مقصد نہیں ہے. ہر ستون ریاست کا جو ہے وہ اس کے اپنے مختلف کارہائے نمایاں ہیں, کارہائے منصبی ہے. اپنے اپنے کام سے ہر بندہ تعلق رکھے تو ریاست چل سکے. اور سب سے بڑا ریاست کا عمرانی معاہدہ ہے لوگوں کے ساتھ, اور لوگوں کے ساتھ یہ معاہدہ ہے کہ وہ ان کو روٹی بھی دیں گے, ان کو کپڑا بھی دیں گے, ان کو مکان بھی دیں گے. تو یہ عمرانی معاہدہ جو ہے یہ کہاں گیا؟ اس کو کہتے ہیں سوشل کانٹریکٹ. آپ اس کے بارے میں ذکر کریں. آپ کیا ٹی وی پہ بیٹھ کے کر رہے ہیں؟ صرف آپ بھی وہی کر رہے ہیں, انتشار پھیلا رہے ہیں. صحیح, ٹھیک ہے, پوائنٹ ٹیکن میم, بہت شکریہ آپ نے پروگرام کو ٹائم. ناظرین, ہمارے ساتھ موجود ہے سابق جج لاہور ہائی کورٹ جسٹس رائٹ ناصرہ جاوید اقبال صاحبہ. بریک کے ٹائم ہے, بریک کے بعد ہم ڈسکشن کریں گے ایک تو بلاول بھٹو کے دورہ بھارت کے حوالے سے, لیکن ساتھ ساتھ اس پہ بھی ڈسکس کریں گے کہ اگر ذمہ داری سب کی ہے تو اگر مذاکرات کے ٹیبل پر حکومت اور پاکستان تحریک انصاف بیٹھی ہی تھی تو کوئی حل نکال کر, اگر دونوں بڑی پارٹیز سے تمام ملک کی پارٹیز اگر ایک پیج پر بیٹھ کے بات کر رہی ہیں اور اگر حل نہیں نکال پا رہی تو یہ شرم کی بات ہے. بریک کے بعد سے بات کریں گے, ساتھ رہے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात कर रहे हैं बिलावल भुट्टो साहब के दौरा भारत के हवाले से। भारत के शहर गोवा में शंघाई ताउन तंजीम के रुकन ममालिक के वज़राए ख़ारजा इजलास से खिताब करते हुए नाज़रीन बिलावल भुट्टो साहब ने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की। वो ये कह रहे हैं कि SCO इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी उनके लिए एजाज़ की बात भी है, और इसके साथ साथ चूँकि भारत गए थे तो उन्होंने ये भी कहा कि भारत को बातचीत के लिए साजगार माहौल पैदा करना होगा, भारत से ताल्लुकात जो है वो मामूल के मुताबिक होने चाहिए। और इस तमाम जो दौरा था उसमें जब कश्मीर के हवाले से बात हुई तो वो एक काफ़ी अहम पॉइंट था, वो बहुत हाईलाइट हुआ। तो इस तमाम दौरे के ऊपर हम बात करते हैं, खित्ते के अंदर इसके ऊपर मुस्तकबिल में क्या असरात मरतब हो सकते हैं। और इसके साथ साथ जब बिलावल भुट्टो साहब ने यहाँ पर बैठ के कश्मीर के हवाले से जब बात की तो वो कितनी अहम है, क्योंकि कश्मीर के बारे में पाकिस्तान की पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आएगी, ये काफ़ी बड़ी अहम स्टेटमेंट जो है वो दी गई बिलावल साहब की जानिब से। तो इस पर बात करेंगे। इससे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं दिफाई तज्जियाकार अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। सर बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम को टाइम दिया। सर आप मुझे सुन पा रहे हैं? सर आपको मेरी आवाज़ आ रही है? सर से हम एक दफ़ा फिर से रब्ता करने की कोशिश करते हैं। अनवर रज़ा साहब, मीनवाइल मैं आपकी तरफ आती हूँ, चूँकि काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है वो दौरा रहा है और बिलावल भुट्टो साहब का ये पहला इस तरह का कोई इवेंट, उन्होंने बड़े लेवल पर जाके बात की, खासकर भारत के अंदर जाके इस तरह से बात करना, और फिर कश्मीर को एक प्रॉपर इंपॉर्टेंस दी उन्होंने, वहाँ पर उस हवाले से बात की और एक स्टांस उन्होंने अपने सामने रखा। तो ये कितना इंपॉर्टेंट आप इसको समझते हैं? मारिया, ये इंतहाई इम्पॉर्टेंट विजिट है बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का। उसकी बुनियादी वजह यह है कि अब खित्ते में जो ताकत का तवाज़ुन है वो बदलता दिखाई दे रहा है। अब अमेरिका के हाथ से बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो स्लिप होती दिखाई दे रही हैं। आप देखें कि नया जो ताकत का मरकज़ है वो अब मिडल एशिया बनता जा रहा है। चीन देख लीजिए, भारत देख लीजिए, तुर्की, और सबसे बड़ी बात ईरान और सऊदी अरेबिया के दरमियान जो ताल्लुकात बेहतर हुए हैं। अब आप देखिए कि माशी सूरत हाल के लिए एक नया ब्लॉक बनता जा रहा है। और जो एटमी पावर्स थे, जो अमेरिका, रशिया, अब मुझे लगता ये है कि अमेरिका आहिस्ता आहिस्ता अपनी ग्रिप जो है वो इन ममालिक से खोता चला जा रहा है। और ये इतना इंपॉर्टेंट दौरा था कि आप देखें कि पाकिस्तान के भारत के साथ बेहतर ताल्लुकात ही खित्ते में क़याम अमन के लिए ज़रूरी हैं, और यहाँ पर माशी तरक्की भी इससे जुड़ी हुई है। हमारी निस्बत अगर हम बात करें तो इंडिया बहुत तरक्की कर चुका है और उनकी बिलियन ऑफ डॉलर्स की जो मुख्तलिफ एक्सपोर्ट्स हैं। और अगर आप देखें कि जिस तरह बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कश्मीर से मुतल्लिक वहाँ पर अपना नुक्ता नज़र रखा, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट था। और वो वक्त की ज़रूरत भी थी कि पाकिस्तान ने अपना जो मौक़िफ़ है कश्मीर से मुतालिक वो तब्दील नहीं किया, बल्कि भारत को अपनी जो पॉलिसीज़ हैं उस पर नज़रसानी करने की ज़रूरत है। यही बात पाकिस्तान जो है वो मुख्तलिफ ममालिक से, यूनाइटेड नेशन से भी करता चला रहा है, लेकिन इंडिया के अंदर बैठकर और शंघाई ताउन तंजीम के अंदर बैठकर ये बात करना इंतहाई अहम है। और पाकिस्तान को इसी तरह ही दो टोक मौक़िफ़ इख्तियार करना चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि अभी भी चूँकि ये पहला दौरा था, गुड विल जेस्चर था, इसलिए शायद बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने उस तरह खुलकर बात नहीं की, वरना पाकिस्तान में जो दहशत गर्दी है उसके खात्मे के लिए भारत को भी किरदार अदा करना पड़ेगा। क्योंकि भारत पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए जिस तरह पाकिस्तान में दहशतगर्दी में इन्वेस्टमेंट कर रहा है, रॉ जिस तरह अफगानिस्तान के जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी को फ़रोग देने में मसरूफ़ अमल है, हमें इन बातों का भी इल्म है। और ये कोई ज़ुबानी बातें नहीं है मारिया, इसके एविडेंस मौजूद हैं जो यूनाइटेड नेशन में पाकिस्तान ने पेश भी किए हैं। लेकिन बदकिस्मती ये है कि दुनिया सोई हुई है और तमाम ममालिक जो हैं वो अपने अपने इंटरेस्ट के लिए अपनी पॉलिसीज़ को चेंज करते चले आ रहे हैं। यहाँ पर दहशतगर्दी फैलती है तो क्या भारत को ये बात रियलाइज नहीं हो रही है कि यही दहशतगर्दी वहां पर भी जा सकती है? हमारा हमसाया है और इतना टाइम नहीं लगता दहशतगर्दी नहीं मारिया, ऐसा नहीं है। क्योंकि देखिए ना, पाकिस्तान भारत का आपको पता है कि हरीफ हम ममालिक हैं, और पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए इंडिया ने ना सिर्फ सफारती सतह पर बल्कि पाकिस्तान को, अगर आप देखें, अफगानिस्तान के रास्ते डिस्टेबलाइज करने के लिए यहाँ पर दहशतगर्दी को फ़रोग दे रहा है। उन्हें पता है कि पाकिस्तान अगर कमज़ोर होगा, उनका, अब ज़रा इस पर गौर कीजिएगा, वो चाहते ये हैं कि पाकिस्तान का जो एटमी प्रोग्राम है उसको रोल बैक करवाया जाए। इसीलिए वो माशी तौर पर भी पाकिस्तान पर पाबंदियाँ लगवाने के लिए बहुत ज़्यादा काविशें कोशिशें कर रहे हैं, एक बात। और दूसरी बात, उन्हें पता है कि कश्मीर के मामले पर पाकिस्तान कभी भी पीछे नहीं हटेगा। इस मामले पर भी वो पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। अगर मैं बात करूं कश्मीर की, तो वहाँ पर जिस तरह इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ की जा रही हैं और जिस तरह वहाँ पर हिंदुज़म को प्रमोट किया जा रहा है और जिस तरह वहाँ पर वायलेशंस की जा रही हैं, उसके मुतालिक तो दुनिया खामोश है। इसलिए खामोश है कि भारत जो है वो एक बड़ी मार्केट है, बड़ी मंडी है। वहाँ पर तमाम ममालिक का जो माशी इंटरेस्ट है वो उनसे वाबस्ता है। उनकी निस्बत पाकिस्तान कमज़ोर इकॉनमी की सूरत हाल है यहाँ पर। अगर आप देखें
کہ ہم پولیٹیکلی اتنے کمزور ہو چکے ہیں کہ یہاں پر پاکستان میں کوئی انویسٹمنٹ کرنے کو تیار نہیں. اگر آپ اس کی نسبت اگر دیکھیں انڈیا میں تو تمام جو انٹرنیشنل کمپنیز ہیں, ادارے ہیں, وہ وہاں پر انویسٹمنٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. اس لیے پاکستان کو اب اپنی پالیسیز کو اثر نو اس کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے. تو اس بات کو نارملائز کرنے کی ضرورت ہے, جیسے پاکستان کے باقی ممالک ساتھ ریلیشن شپ ہے بالکل کسی بھی لیول پر, وہی ویسے ہی ہمیں بھارت کو بھی اپنا ایک ہمسایہ ملک ایکسیپٹ کر اور ان کے ساتھ بھی نارمل ٹریڈنگ اور ایک تعلق کو جو ہے وہ بحال کرنے کی اس وقت ضرورت ہے. ڈیفینیٹلی ماریا, کیوں نہیں. جب آپ باقی دیگر ہمسایہ ممالک سے جن کے ساتھ آپ کی سرحدیں جڑی ہوئی ہیں ان کے ساتھ آپ بہتر تعلقات کے لیے کوششیں کر رہے ہیں, آپ کے تعلقات ہیں بھی, پاک چین دوستی کی لازوال دوستی ہے, اور اس طرح اگر آپ انڈیا کے ساتھ ٹریڈ کریں گے, انڈیا کے ساتھ اگر آپ اپنے اچھے ریلیشن شپ رکھیں گے, سفارتی تعلقات رکھیں گے برابری کی سطح پر, انہیں بتائیں گے کہ آپ پاکستان کو ڈی اسٹیبلائزیشن کی طرف جو لے کر جا رہے ہیں اس کو بند کیجئے, آپ کشمیر میں جو آپ نے انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں ان کو بند کیجئے, پھر تو ہم ان کے ساتھ بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں, ادروائز پاکستان کے لیے مشکل ہوگا. پوائنٹ ٹیکن, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ اس وقت پھر سے ہمیں جوائن کیا دفاعی تجزیہ کار عبداللہ حمید گل صاحب نے. سر بہت شکریہ. آپ مجھے سن پا رہے ہیں سر اب؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ آپ کا. سر میں آپ سے پہلے بھی سوال کری تھی کہ بلاول بھٹو صاحب نے دورہ بھارت پر جب وہ گئے ہیں, ایک تو میں چاہوں گی 10 آؤٹ آف کتنے نمبر دینا چاہیں گے آپ ان کو. سیکنڈلی اس دورے کا خطے کے جو خطے پر اثرات ہے, خاص کر مستقبل میں آپ یہ کس طرح سے اس کو دیکھ رہے ہیں آگے جاتا ہوا, خاص کر پاکستان انڈیا کا ہمیشہ کاٹتے درمیان میں ایک ایسی آئس رہتی ہے جو کبھی بریک نہیں ہو پاتی ہے, ہمیشہ جو ہے وہ ایک مقابلے بازی کی جاتی ہے, تو آپ کو لگتا ہے اس دورے کے بعد چیزیں کچھ بہتر ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں, سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس میں نمبر دینے والی تو بات ہی کوئی نہیں ہے. میرے خیال میں یہ ایک دورہ بڑا اہم تھا اور اس کو جانا چاہیے تھا. ایس سی او کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے اور نہ ہی بھارت کا اس کے اندر کوئی اتنا بڑا ایسا کردار ہے جو کہ پاکستان کا ہو سکتا ہے, کیونکہ پاکستان چین کا فرنٹ لائن اتحادی ہے, جبکہ اس کے مقابلے میں بھارت اس کے جو ہے بالکل مخالف سمت پہ کھڑا ہوا ہے. ان کا ایکسائی چین کے اوپر پرابلم ہے, ان کا اسی طریقے سے گیلوان وادی کے اوپر بھارت کے ساتھ پرابلم ہے چین کا, اور اسی طرح لداخ کے اوپر ہے. لیکن اس کے باوجود 50,000 فوج آمنے سامنے کھڑی ہے, لیکن چین جو ہے وہ اس کانفرنس میں موجود ہے. یہاں سے یہ آوازیں صدائیں بلند ہونا کہ بھارت میں جانا نہیں چاہیے تھا, تو بلاول صاحب کو نہیں جانا چاہیے تھا. میرے خیال میں بلاول صاحب نے جو بڑے ریسپانسبل بیانات کچھ امریکہ میں بیٹھ کے بھارت کے حوالے سے دیے تھے, ان کو ہمیں فراموش نہیں کرنا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ بلاول صاحب کی ایک فیملی کا ایک قد کاٹ ہے, جس کی بنیاد کے اوپر ان کو بڑا ایک اہم پوزیشن کے طور پر دیکھا جاتا ہے. ساتھ ہی ساتھ یہ ہے کہ ایس سی او کے اندر جو پاکستان کی پوزیشن ہے وہ اتنی اہم ہے کہ آج اس کی روس بھی اس کو مانتا ہے, سینٹرل ایشیا بھی مانتا ہے اور خود چین بھی مانتا ہے. بھارت کا بلکہ اس کے اندر ایک کمزور کردار ہے, جس کے اندر وہ کہتے ہیں نا کہ رائڈنگ دا سرف, وہ کسی صورت بھارت اپنا وہ الو سیدھا کرنا چاہتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ بلاول بھٹو صاحب کے اوپر تصویروں پہ جو ہے کراس لگا کے بھارت کے اندر پیش کیے گئے. یہ تو خواہش بھارت کی تھی کہ کسی صورت نہ آئے. اب جب وہ وہاں جائیں گے, سائیڈ لائنز پہ ملاقاتیں ہوئیں, لوگوں سے جب ایک رابطہ ہوا, اور ظاہر ہے ان کی ایک جیسے ایک ان کی والدہ کے حوالے سے, ان کے نانا کے حوالے سے, ان کے والد کے حوالے سے دنیا ان کو پہچانتی ہے. تو جب وہ ڈفرینٹ وزرائے خارجہ ان سے ملیں گے, دیگر اہم عہدیداران ملیں گے, تو بات تو جو ہے وہ بھارت کی تو صرف منمانی نہیں چلے گی, پھر پاکستان کا پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ پیش ہوگا. ابھی جیسے انور رضا صاحب نے بڑی اچھی بات کی. دیکھیں, ہمارے پاس جو ہے وہ بہت ساری آپشنز ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ چین کے اتحادی ممالک اگر آپ دیکھ لیں تو آپ کو بھوٹان بھی ملے گا, آپ کو سری لنکا بھی ملے گا, آپ کو جو ہے وہ نیپال بھی ملے گا, آپ کو جو ہے وہ بنگلہ دیش کے اندر بھی ان کی انویسٹمنٹ نظر آئے گی, میانمار میں بھی آئے گی. تو پاکستان جو ہے وہ زیادہ ڈومینیٹنگ پوزیشن میں ہے. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں ٹیپی کا منصوبہ ہے تو وہ بھی پاکستان کے ذریعے آ رہا ہے. اگر وہ کاشا کا پروجیکٹ ہے تو وہ بھی پاکستان کے ذریعے بجلی ان کو فراہم کی جا رہی ہے. اگر وہ ان کا ٹریڈ کا خواب ہے سی پیک کے اندر آنے کا, تو وہ بھی پاکستان کے ذریعے آنا پڑے گا. اب ہمارے پاس میں گزارش کہ ہمارے پاس ٹرمپ کارڈ جو ہے وہ تو ہمارے پاس ہے. اب اس کو ہم نے کیسے پلے کرنا ہے وہ اسی صورت میں ہوگا جب ہمارا ملکی اتحاد ہوگا اور ہماری جو ترجیحات ہیں وہ شارع دستور سے ہٹ کے بلکہ دنیا کے دستور کی طرف جائیں گی. آپ فرمائیے, کچھ پوچھ رہے تھے. جی عبداللہ صاحب, یہ بتائیے گا کہ سعودی عربیہ اور ایران کے تعلقات اور خطے میں بدلتی صورتحال
کہ پیش نظر آپ سمجھتے ہیں کہ اب امریکہ سے طاقت کا توازن ختم ہوتا جا رہا ہے اور سینٹرل ایشیا جو ہے وہ طاقت کا مرکز بنتا جا رہا ہے، معاشی طور پر بھی اور اسٹریٹجک طور پر بھی؟ دیکھیں اصل رونا ہی یہی ہے، ان کو معلوم ہے کہ پاکستان کا محل و وقوع جو ہے ایک طرف گیس اور تیل کے ذخائر ہیں گلف کے، تو دوسری طرف جو ہے دنیا کے 90% معدنیات جو ہیں وہ سینٹرل ایشیا میں آپ کا انتظار کر رہی ہیں۔ وہ تجارتی منڈیاں جو ہے آپ کے راستے سے گزر کے جا رہی ہیں، اسی وجہ سے افغانستان کے اندر ٹرموائل برقرار رکھا جا رہا ہے، اور چینی وزیر جو خارجہ ہیں ان کے دورے کا اہم مقصد، اور متقی صاحب کا یہاں ان کے ساتھ پاکستان کی سہولت کاری سے ان کی ملاقات، یہ اہم پیش رفت ہے۔ ہم پتہ نہیں کیوں مایوسیاں اور پتہ نہیں ایسی بے چینیاں کیوں پیدا کر رہے ہیں، ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہے آج۔ یہ بھی ہمیں دیکھیں کہ پورا سال ہو گیا کہ عدلیہ کے حوالے سے مختلف بات چیت چل رہی، لیکن یہ کل کا ہی دن پورے پاکستان میں جو ہے وہ کیوں چنا گیا عدلیہ کے ساتھ کھڑا ہونے کا؟ عین اس وقت جب چینی وزیر خارجہ جو ہے وہ پریس کانفرنس کر رہے ہوں گے پاکستان کے لوگوں کے ساتھ مل کے، تو ہم جو ہے وہ احتجاج تو اتوار کے دن بھی کیا جا سکتا تھا۔ لیکن بہرحال یہ سیاسی بات میں نہیں کرتا، لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو لوگوں کو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ پاکستان کے محل وقوع کی وجہ سے جو تجارتی منڈیاں ہیں، جو اس کا بزنس ہے، جو اس کی سی پیک کی افادیت ہے، جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے، جو اس کا کاشغر سے لے کے ٹرین کا منصوبہ 1860 کلومیٹر جو گوادر تک جا رہا ہے، یہ تو ایک گیم چینجر ہو جائے گا۔ اور جو بلوچستان میں انہوں نے تمام لچ جو تلے ہیں، جو انہوں نے ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز جنریٹ کر رہے ہیں، ان کا جو ہے وہ کلاکامہ ہو جائے گا۔ یہ بات جو ہے مغرب کو ہضم نہیں ہو رہی، اسی لیے جو مغربی سفیر ہیں پاکستان کے اندر وہ بہت ایکٹیو آپ کو نظر آ رہے ہیں، اور وہ اس جو پاک چین دوستی کی قربت کو جو ہے وہ برداشت نہیں کر رہے۔ اور ایک وجہ جو ہے بلاول صاحب کے جو دورہ گوا ہے اور جو ان کا ایس سی او کے اندر جو جانا ہے، یہ جو ہے اس کو بڑے اس کے متعلق چہمہ گوئیاں ہو رہی ہیں۔ یہ دیکھنا چاہیے کہ بھارت کا جو ون سائیڈڈ پروپیگنڈا تھا اس کو تو لگام ڈل گئی نا، اس لیے بھارت کے جتنے خواب تھے وہ تو چکنا چور ہو گئے۔ اور عبداللہ صاحب کشمیر کے حوالے سے بھی جو بلاول بھٹو زرداری صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے، انہوں نے کہا کہ سازگار ماحول کے لیے بھارت کو انیشیٹو لینا، اور پاکستان نے اپنی پالیسی کشمیر سے متعلق چینج نہیں کی۔ بالکل ایسی ہی بات ہے، پاکستان کی پالیسی جو ہے وہ 1000 سالہ جنگ ہے، قائد اعظم رحمت اللہ نے فرمایا تھا۔ اب جو آپ نے پچھلا سوال کیا تھا اس کے اندر حنا ربانی کھر صاحبہ کے جو چرچے ہیں، جس کی بنیاد کے اوپر وہ جو ایک بات ان کی آئی، وہ یہ کہ انہوں نے کہا کہ اب ہمیں کوئی درمیانہ والا سسٹم یا بیلنس والا نہیں ہے، یا ہمیں لک ایسٹ پالیسی اپنانی پڑے گی یا لک ویسٹ پالیسی اپنانی پڑے گی۔ ویسٹ نے تو کچھ دیا نہیں ہے، تو اب ہمیں جو ہے وہ پالیسی اسی کی بنیاد کے اوپر پورے مغرب کے اندر جو ہے وہ شور و غوغا ہے، ان کو تکلیف ہے، کیونکہ پاکستان ایک پیراڈائم شفٹ کی طرف جا رہا ہے۔ پاکستان ایک ذمہ دار نیوکلیئر کنٹری ہے، اور پاکستان کے چین کے ساتھ جو کہ مستقبل کی ایک سپر پاور ہے، اس کے ساتھ تعلقات اچھے ہو گئے ہیں، اس کے روس کے ساتھ تعلقات اچھے ہو گئے ہیں، اس کے تجارتی حجم جو ہے وہ بڑھنے کو ہے۔ کچھ مشکلات ہیں لیکن انشاءاللہ تعالیٰ وہ ٹھیک ہو جائیں گی۔ بھارتی میڈیا بھی کافی پازیٹیو دکھائی دیا اس بار، جب دورہ ہوا تو کہا گیا کہ تعلقات کی بحالی کی جانب مثبت قدم ہو سکتا ہے۔ جب بھی دورہ ہوا تو اس کے بعد آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ کیا پاکستان انڈیا کے درمیان جو آئس بریک ہوئی ہے، کیا اس کے بعد تعلقات میں بحالی ہو سکتی ہے؟ اور اگر ہوتی ہے تو وہ کتنا پازیٹیو امپیکٹ رہے گا خطے کے لیے، پھر پاکستان انڈیا آپس میں ان دونوں کے درمیان بھی؟ دیکھیں اگر انڈیا اور پاکستان کے ریلیشن شپ کی بات کریں گے تو میں یہ کہوں گا کہ بلاول صاحب خالی ہاتھ جائیں گے انڈیا اور خالی ہاتھ واپس آئیں گے، اس لیے یہ کچھ ہم اس ٹائم پہ دینے اور لینے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ لیکن بھارت کے مضموم مقاصد آپ کے سامنے ہیں، انہوں نے اپنی ایئر جو شو ہے وہ انہوں نے وہاں رکھ لیا، وہ اپنی ملٹری ایکسرسائزز کر رہے ہیں، ایئر فورس ایکسرسائزز کر رہے ہیں، اور کشمیر کو انہوں نے اہداف بنایا ہے، اور وہ اس لیے بنایا ہے کیونکہ آنے والی جو G20 کانفرنس ہے اس کو وہ سری نگر میں ہولڈ کرنا چاہ رہے ہیں، اور پاکستان اس کے اندر اور چین اس کے اندر، اور پاکستان کے اسی طریقے سے دیگر دوست ممالک جس میں ترکیہ اور دیگر ممالک شامل ہیں، وہ ظاہر ہے ان کو اس کے اوپر تحفظ ہے۔ اور بھارت کو جو یہ کانفرنس ہے جو G20 جو اس کا خواب ہے سری نگر میں کرانے کا، یہ تو میں اس کو پورا ہوتا نہیں دیکھ رہا۔ اب جو بھارتی میڈیا کی بات اگر آپ کر لیں، میڈیا ان کا آپ کو معلوم ہے شروع میں باتیں کرتا ہے، اس کے بعد ایک دم وہ پلٹا کھا جاتا ہے اور بالکل جھوٹ کی بنیاد کے اوپر ان کا پروپیگنڈا شروع ہو جاتا ہے۔
ठीक है, पॉइंट टेकन सर, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम को टाइम दिया। नाज़रीन मौजूद थे दिफाई तज्ज़ियाकार अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। ब्रेक का टाइम है, ब्रेक के बाद ओवरऑल जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल सिचुएशन चल रही है उस पर बात करेंगे कि ये हालात कहाँ को जा रहे हैं, क्या कोई सोच रहा है मुल्क को लेकर, क्योंकि इस वक्त मुल्क के अंदर महंगाई बढ़ती जा रही है, हालात बेकाबू हो चुके हैं, सियासी पार्टीज आपस में एक पेज पर बैठने में नाकाम हो रही हैं और इंतखाबात वक्त पर होते दिखाई नहीं दे रहे। मामलात कहाँ को जाएंगे, ब्रेक के बाद से बात करेंगे, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। अनवर रज़ साहब, इस वक्त जो पाकिस्तान के हालात चल रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी चल रही है, डिसाइड नहीं हो रहा इंतखाबात होंगे नहीं होंगे, सारी पार्टीज इकट्ठी बैठी हैं फिर भी सोल्यूशन नहीं निकाल पाई। वहाँ पर बिलावल भुट्टो साहब बाहर जा रहे हैं, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, कश्मीर के हवाले से बात हो रही है। आपको नहीं लगता कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर इतनी ज़्यादा अनस्टेबिलिटी आ चुकी है कि इतने बड़े फॉरेन लेवल पर पाकिस्तान की रिप्रेजेंटेशन होगी, वो खबर कहीं छुप गई है और हमें कुछ समझ नहीं आ रहा कि यहाँ पर हालात कैसे हैंडल करें, तो हम बाहर के इश्यूज कैसे हैंडल करेंगे? मारिया, देखिए, जब भी इस तरह के कोई वाक़यात होते हैं, हालात बनते हैं, कोई फॉरेन विजिट होता है, तो अपोजिशन उसका फ़ायदा ज़रूर उठाती है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डेफिनेटली इस पर खेलेगी और हुकूमत को चाहिए कि वो इसको ज़्यादा तरीके से हाईलाइट करे, क्योंकि बिलावल भुट्टो ज़रदारी का ये इंपॉर्टेंट विजिट था और उसमें उन्होंने कश्मीर की बड़ी खुलकर बात की। मैं समझता हूँ शायद उनका ये पहला दौरा था और इसी वजह से शायद उन्होंने दहशतगर्दी के हवाले से भी उस तरह बात नहीं की जैसे उन्हें करनी चाहिए थी, लेकिन कम अज़ कम सफारती सतह पर आपको भारत के सामने जवाब देने का मौका मिला, आपको दुनिया को यह बताने का मौका मिला कि वहाँ पर हक़ाइक़ हैं क्या। एक बात, दूसरी बात यह है कि सेंट्रल एशिया में अब हालात बदलते चले जा रहे हैं। माशी तौर पर चीन देखें, भारत देखें, ईरान देखें, तुर्किया देखें और पाकिस्तान तो खैर कमज़ोर, माशी तौर पर कमज़ोर मुल्क है। ये ममालिक अच्छे हैं और अच्छे इनमें माशी सूरत बहुत ज़्यादा बेहतर है, स्ट्रॉन्ग इकानमी है इनकी। और भारत को अमेरिका को यही ख़तरा है कि चाइना जो है वो चीन मजबूत तर होता चला जा रहा है, उसके पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात भी बहुत ज़्यादा बेहतर हैं। उसकी निस्बत अमेरिका जो है वो प्रेफर करता है इंडिया को हमारी निस्बत, वहाँ पर इकानमी हब है वो उनका, वहाँ पर बड़ी वो मार्केट है, मंडी है, तो वो उनका इंटरेस्ट उनके साथ है। लेकिन अब जो हालात हैं वो बदलते चले जा रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि जो सिचुएशन तब्दील होती दिखाई दे रही है उससे लगता ये है कि सेंट्रल एशिया जो है वो अब ताकत का मंबा होगा, क्योंकि अमेरिका अपनी ताकत का तवाज़ुन खोता चला जा रहा है और अफगानिस्तान में जिस तरह उन्हें शिकस्त हुई उसके बाद माशी तौर पर भी अमेरिका खासा कमज़ोर होता चला जा रहा है और उनके इकोनॉमिस्ट ये बात अमेरिका के थिंक टैंक को बता चुके हैं। तो पाकिस्तान को इस सारी सिचुएशन को समझते हुए अपनी इकॉनमी को बेहतर करने की ज़रूरत है। देखिए, जो सऊदी अरेबिया और ईरान के दरमियान ताल्लुकात हैं वो कितने बेहतर हुए हैं, उससे खित्ते में तरक्की आएगी और सेंट्रल एशिया जो ममालिक है उनमें ताल्लुकात बेहतर नहीं हो रहे हैं, मुल्कों के साथ ताल्लुकात देखिए उसका ओवरऑल अगर आप इम्पैक्ट देख रहे हैं तो खित्ते की सूरत को भी आपने मद्देनजर रखना होता है। लेट्स सपोज आप देखिए कि दहशतगर्दी के खात्मे की वजह से जो खित्ता है उसमें अमन आएगा और उस क़याम अमन के लिए पाकिस्तान ने सबसे ज़्यादा कुर्बानी दी है, लेकिन उसका फ़ायदा तमाम खित्ते के ममालिक को हो रहा है। अगर आप इस तरह माशी तौर पर खित्ते के ममालिक मजबूत होंगे तो उसका अल्टीमेटली जो फ़ायदा है वो डेफिनेटली जो करीबी ममालिक हैं, पाकिस्तान है, उनको भी होगा। यही बात जो है वो अमेरिका को भाती नहीं और वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान को कमज़ोर किया जाए माशी तौर पर, और इसलिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए जो इंडिया है वो पेनिट्रेट कर रहा है। और ये तमाम हक़ाइक़ जो हैं अब इनको मद्देनज़र रखते हुए पाकिस्तान को अपनी पॉलिसीज़ शिफ्ट करने की ज़रूरत है, अपनी खारजा आज़ाद पॉलिसी बनाने की ज़रूरत है। आप हिना रब्बानी की बात आपने सुनी, उनके जो वो भी मैं समझता हूँ कि प्री प्लान था, उनकी जो ऑडियो को लीक किया गया और उसमें देखिए हर मुल्क अपने इंटरेस्ट को देखता है। अमेरिका ने हमेशा अपने इंटरेस्ट को वॉच किया, तो पाकिस्तान क्यों ना करे। पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में 70,000 से ज़ायद जो शोहदा हैं उनकी कुर्बानियाँ दी हैं, फिर आपको माशी तौर पर कितना नुकसान पहुँचा, लेकिन उसके एवज अगर बात करें तो अमेरिका ने उस तरह हमारा साथ नहीं दिया जिस तरह देना चाहिए। अगर हमें हमेशा निशाना बनाया, आप देखें ना IMF के साथ जो आपका एग्रीमेंट है वही नहीं हो रहा। और इसकी निस्बत अगर आप इंडिया को देखें तो उनकी जो बिलियन ऑफ डॉलर्स की एक्सपोर्ट्स हैं, किसी एक आप IT देख लें, तो ये पाकिस्तान को अब अपने हालात के पेश नज़र फैसले करने की ज़रूरत है। हमें अब मसलियत का शिकार होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि अमेरिका अब ताकत अपनी खोता चला जा रहा है और पाकिस्तान और जो इसके दिगर मालिक है बिलखसूस चाइना वो माशी तौर पर भी मजबूत हो रहा है। और स्ट्रेटेजिकली अगर हम हालात देखें तो पाकिस्तान को अपने आप के अपने मालिक अपने मुल्क को और माशी तरक्की के लिए अब इक़दाम करने की ज़रूरत है। अब हमें अगर हम चाहते हैं कि इंटरनेशनल लेवल पे हमारे ताल्लुकात बेहतर हों, हमारे अच्छे रिलेशनशिप्स हो, हमारी इम्पोर्ट एक्सपोर्ट अच्छे लेवल पर हो रही हो, तो उसके सबसे पहले हमें अपने मुल्क के अंदर जो हालात है उनको बेहतर करना होगा, इकोनॉमिक सिचुएशन को बेहतर करना होगा। सबसे पहले हमें आपस में एक दूसरे मिल के रहना होगा,
جب تک وہ نہیں ہو پائے گا, ملک کے اندر اسٹیبلٹی نہیں آئے گی, تب تک ہم آگے نہ اکنامک سچویشن اور نہ ہی اور اگر کوئی ہم بات کریں کسی بھی خطے کے حوالے سے, کسی بھی چیز کے حوالے سے, اس میں ہم نہیں گرو کر پائیں گے. وقت ختم ہو چکا ہے ناظرین, آپ سے کل ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.